बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 59वीं काबीना का इजलास वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद ख़ान के ज़ेर सदारत मुनक़्क़िद हुआ। इसमें 21 रेगुलर एजेंडा आइटम्स थे, जिनमें 3 मुतालिका महकमों ने विड्रा किए। 18 रेगुलर एजेंडा आइटम्स के ऊपर तफसील से बात हुई। सबसे पहले एजेंडा आइटम वज़ीर आला महमूद ख़ान ने हिदायत जारी की थी कि जितने भी 2018 से लेकर अब तक एक्ट्स पास हुए हैं उसकी सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन के बारे में बताया जाए और जितनी पेंडिंग है उनके बारे में भी तफसीलात दे दी जाए। 2018 से लेकर आज तक 52 कवानीन सूबाई काबीना ने और सूबाई असम्बली ने पास किए हैं, जिसमें 13 की सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन जिनको रूल्स कहते हैं या रेगुलेशंस कहते हैं वो पास हो चुके हैं। 10 की फ़िलहाल नहीं है, ज़रूरत नहीं थी, और 29 की अभी पेंडिंग है। तो वज़ीर आला महमूद ख़ान ने ये आज काबीना ने ये फ़ैसला किया कि 1 महीने के अंदर अंदर जितने भी तकरीबन 29 डिपार्टमेंट्स के सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन रूल्स रहते हैं वो 1 महीने के अंदर अंदर काबीना को पेश किया जाए। आज जो एक अहम एक्ट में अमेंडमेंट पास हुई काबीना ने की, वो कैपरा एक्ट, जो प्रोक्योरमेंट का पूरा रिजीम है उसमें खैबर पख्तूनख्वा कैपरा रूल्स में और कैपरा एक्ट में एक मिसिंग लिंक था, जिसको लीज़ या डिस्पोजल पार्ट मिसिंग था। उसके लिए सूबाई काबीना ने सर हासिल गुफ्तगू की और लीज़ और जो लैंड की डिस्पोजल है और इस तरह की जो सारी चीज़ें हैं उसको भी ऐड कर दिया गया। इसके साथ साथ जो टेक्निकल नेचर के वर्क्स हैं उनको भी हमने क्वालिटी बेस्ड पे प्लेस कर दिया है कि अगर क्वालिटी बेस पे हमें कंपनीज चाहिए जो स्पेशलाइज नेचर के काम है, जैसे आर्कियोलॉजिकल काम है, जैसे ब्रिजेज़ हैं, इस तरह की चीज़ें जो है हमने क्लियर कर दी है। और बहुत ज़्यादा कैपरा एक्ट में जो डेफिनेशंस थी वो मिसिंग थी, जैसे कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, जैसे कंसल्टेंसी है, तो ये सारी चीज़ें आज हमने ऐड कर दी है। आज एक स्मॉल इंडस्ट्रीज़ डेवलपमेंट बोर्ड का एजेंडा था जिसमें उनके रूल्स में अमेंडमेंट करनी थी। 2005 से लेकर अब तक उन रूल्स में कोई अमेंडमेंट नहीं हुई। आज काबीना ने उसके ऊपर भी बात की और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और काबीना ने यह हिदायत जारी की कि SIDB और KPASMIC के दरमियान एक कोऑर्डिनेशन डेवलप हो। जो मीडियम स्केल और लार्ज स्केल के इकनॉमिक जोन्स हैं उसके साथ साथ जो स्मॉल इकनॉमिक जोन्स हैं उनका भी उधर एक रोल ज़रूरी है KPASMIC में। तो इस हवाले से भी इंडस्ट्रीज़ डिपार्टमेंट को हिदायत जारी कर दी गई। अवामी फ़लाह का सबसे बड़ा मंसूबा जो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने लीड लिया 2018 में, हमने अवाम के साथ कमिटमेंट की, वो है अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम्स। अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम्स के हवाले से आज सूबाई काबीना को हाउसिंग डिपार्टमेंट ने एक तफसीली वर्किंग प्लान दिया, जिसमें स्टेट लैंड के ऊपर 10,000 रुपये फ़ी मरला और 3.5 मरले की ज़मीन गरीब लोगों में डिस्ट्रीब्यूट होगी जिनकी माहाना आमदनी 50,000 रुपये से कम हो। ये 3.5 मरला की ज़मीन जो है वो 10 साल में रिटर्न प्लान होगा, यानी लोग जो है उसके 10 साल के अंदर पैसे वापस करेंगे डिपार्टमेंट को, और 10% डाउन पेमेंट के साथ वफाकी हुकूमत 3 लाख रुपए की सब्सिडी देगा। इस हवाले से आज काबीना ने 187 कनाल की एक ज़मीन जो डेरी जरदाद 4 सदा में है उसकी अप्रूवल दे दी है कि उसके ऊपर महकमा काम शुरू कर लें। महकमा हाउसिंग, महकमा लोकल गवर्नमेंट और जो महकमा माल है, इन 3 महकमों को टास्क असाइन किया गया कि इसके ऊपर जल्द अज जल्द अपनी प्लानिंग और एग्जीक्यूशन की तरफ चले जाएं। और साथ ही साथ एक हाई लेवल कमेटी भी, कैबिनेट कमेटी भी बनी जो मज़ीद स्टेट लैंड्स को आइडेंटिफाई करे ताकि खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट पहुंचाया जा सके। आज एक और एजेंडा आया मेडिकल रिलीफ एंडोमेंट फ़ंड का महकमा सेहत की जानिब से। उसमें किडनी ट्रांसप्लांट और लिवर ट्रांसप्लांट के हवाले से जो एक एंडोमेंट फ़ंड है उसकी यूटिलाइजेशन का क्राइटेरिया था, लेकिन काबीना ने उसको डेफ़र किया क्योंकि सेहत कार्ड में ये फैसिलिटीज़ ऑलरेडी ऐड हो चुकी है। उसको मज़ीद रैशनलाइज़ करके अगले काबीना के इजलास में पेश किया जाएगा। एक अहम एजेंडा आइटम जो खैबर पख्तूनख्वा के 4 रीजन्स में बड़े हस्पतालों का बनाना है। एक वर्ल्ड बैंक का ज़िली इदारा है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन IFC, उनके साथ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत एक इंगेजमेंट करने जा रही है, जिसमें पेशावर, मलकंड, DI खान और मानसहरा में 4 जगहों पे वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को असिस्ट करेंगे कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में या गवर्नमेंट ख़ुद करे या एक टेक्निकल एडवाइजरी के तौर पर वो हमें असिस्ट करेंगे। ये कैबिनेट एजेंडा भी बहुत अहम था और इस हवाले से
کابینہ کمیٹی تشکیل دے دی گئی کہ اگلے کابینہ اجلاس تک اس کی تمام تفصیلات کابینہ کو پیش کی جائے، جس میں تیمور جگڑا صاحب، شوکت یوسفزئی صاحب، عاطف خان صاحب اور فضل شکور خان جو لاء منسٹر ہے ان کو یہ ٹاسک اسائن ہوا۔ آج محکمہ بلدیات کے 3 ایجنڈا آئٹمز جو ہے وہ بڑے اہم تھے، جس میں ایک ہری پور میں اربن ایریا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا قیام، جس میں بھی ہم نے افورڈیبل ہاؤسنگ کا لوگوں کو جو آسائش اور رہائش کی اچھی سہولیات ہے وہ فراہم کرنی ہے، وہ ایجنڈا آئٹم آج زیر غور آیا۔ لوکل گورنمنٹ الیکشنز کے حوالے سے دوسرا ایجنڈا تھا وہ، جس کے اوپر کابینہ کو بریف کیا گیا، اور چونکہ الیکشن کمیشن کے ساتھ لاسٹ میٹنگ میں انہوں نے الیکشن کمیشن نے یہ ہدایات دی تھی کہ کابینہ کے پاس یہ ایجنڈا لے کر جایا جائے، تو کابینہ نے آج یہ فیصلہ کیا کہ ولیج کاؤنسل اور نیبرہڈ کاؤنسل کے الیکشنز فرسٹ فیز میں ہو گئے، کیونکہ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے یہ کہا تھا کہ 20,000 پولنگ اسٹیشن میں ایک ہی گاؤں میں الیکشنز کنڈکٹ کروانے میں بہت مشکلات ہوں گی۔ 2015 میں بھی بڑی مشکلات سامنے آئی، تو آج کابینہ نے یہ فیصلہ کیا کہ ولیج کاؤنسل اور نیبرہڈ کاؤنسل کے الیکشنز جو ہے وہ فیزز میں ہوں گے، پھر اس کے بعد تحصیل اور سٹی لوکل گورنمنٹ کے ہوں گے، لیکن ولیج کاؤنسل نیبرہڈ کاؤنسل کے بھی فیزز میں جو ہے وہ کنڈکٹ کرائے جائیں گے تاکہ کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن نہ بنے، اور چونکہ یہ غیر سیاسی بنیادوں پر ہے تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ڈسٹرکٹ وائز لسٹ ہے یا فیزز ہے اس کے لیے بھی صوبائی کابینہ کی ایک کمیٹی بنی، جس کو عاطف خان صاحب، شوکت یوسفزئی صاحب، میں یعنی کامران بنگش اور CNW کے جو ہمارے ایڈوائزر ہیں ریاض خان صاحب، وہ اس کو دیکھیں گے اور الیکشن کمیشن کے ساتھ ان معاملات کو ہم ٹیک اپ کریں گے۔ تیسرا ایجنڈا آئٹم جو لوکل گورنمنٹ کا تھا وہ WSSC ایبٹ آباد، واٹر سینیٹیشن سروس کمپنی ایبٹ آباد کے CEO جو بورڈ نے ہمیں ریکمینڈ کیے تھے 3 نام، اور سب سے ٹاپ پہ عامر ذکی صاحب تھے، ان کی کابینہ نے منظوری دے دی ہے۔ جو سنگل سورسنگ کے اوپر پولیس اسٹیشن جانی خیل اور پولیس لائنز میران شاہ ہے، اس کی بھی اپروول کابینہ نے دے دی ہے، کیونکہ وہاں پہ ہم نے چونکہ اور انفراسٹرکچر جو ہے ایکسٹینڈ کیا ہے اور ہماری جو آفیسز ہیں وہ ایکسٹینڈ ہو چکی ہیں، تو پولیس کو بھی یہ ضرورت تھی، وہ بھی کابینہ نے آج اپروول دے دی ہے۔ آج کابینہ نے گندم کی ریلیز کے حوالے سے بھی سیر حاصل گفتگو کی، اور 1 اکتوبر سے ملوں کو جو گندم کی فراہمی اور ریلیز ہے وہ شروع ہو جائے گی، یہ ہدایات جاری ہوئی ہیں فوڈ ڈپارٹمنٹ کو۔ ایک 760 ارتھ کویک افیکٹڈ ایریاز میں سکولز تھے، ان کے لیے 1 ارب روپے کا سپلیمنٹری گرانٹ یعنی ضمنی گرانٹ جو ہے وہ اپروو ہوا۔ پٹن جو تورغر کا علاقہ ہے کوہستان کا، اس میں 8 کروڑ روپے کی لینڈ ایکوزیشن جو ہے وہ جوڈیشل کمپلیکس کی، وہ اپروول دے دی ہے۔ ایک آج جو اہم ایجنڈا آئٹم تھا وہ ریٹائرمنٹ کے رولز کے حوالے سے تھا، جو کابینہ نے جس کے اوپر گفتگو کی اور اپروول دے دی ہے کہ 18 سے ابو BPS 18 سے ابو جو آفیسرز ہوں گے ان کا ریٹائرمنٹ بورڈ چیف سیکرٹری صاحب لیڈ کریں گے، 17 اور 16 کے جو ہیں وہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری صاحب لیڈ کریں گے، اور 16 سے بلو کے جن لوگوں کی ریٹائرمنٹ کے ایشوز ہیں، یا ریٹائرمنٹ ہے یا فورس ریٹائرمنٹ ہے، یا ان کے اوپر کوئی END رولز ہیں، یا ان کے پرفارمنس رپورٹس میں کوئی ایشوز ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ BPS 16 اور اس سے نیچے کے جو افسران ہیں، جو ہماری سرکاری مشینری ہے، وہ کنسرنڈ سیکرٹری جو متعلقہ ڈپارٹمنٹ کا سیکرٹری ہے وہ دیکھے گا۔ آج کابینہ اجلاس کے بعد وزیر اعلیٰ نے کابینہ ممبران سے بھی خصوصی گفتگو کی، جس میں سب سے پہلے تو وزیر اعلیٰ صاحب نے پوری خیبر پختونخوا کے عوام کا شکریہ ادا کیا، اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کیا کہ کل کا جو کینٹونمنٹ بورڈ کے الیکشنز تھے اس میں خیبر پختونخوا کے تمام کینٹونمنٹ بورڈز میں پاکستان تحریک انصاف کی بہترین کارکردگی رہی۔ وزیر اعلیٰ صاحب نے کارکنان کا شکریہ ادا کیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو 2023 کے آنے والے الیکشنز ہیں اس میں ایک کلیئر انڈیکیشن ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت وزیر اعلیٰ محمود خان اور وزیر اعظم عمران خان کی قیادت کے اوپر خیبر پختونخوا کے عوام کا وہ اعتماد جو 2013 میں تھا، 2018 میں تھا، وہ ابھی بھی برقرار ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کابینہ ممبران کو اور صوبائی اسمبلی ممبران کو ہدایات جاری کی کہ صوبائی اسمبلی کے اجلاسوں میں ہر قسم کی اٹینڈنس انشور کرے، عوام کو خیبر پختونخوا کے فلاحی ایجنڈے کے اوپر بریف کرے، اور ہر قسم کا جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے، جو خیبر پختونخوا حکومت یا تحریک انصاف کی وفاقی حکومت کے خلاف جو پروپیگنڈا ہوتے ہیں، جو پروپیگنڈا مشینری فعال ہے، ان کا منہ توڑ جواب دیا جائے، لاجک کے ساتھ جواب دیا جائے، اور عوام کو گمراہ کرنے والے عناصر کو بھی بے نقاب کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ کابینہ نے
اس حوالے سے بھی گفتگو کی کہ تنظیمی مسائل جن جن اضلاع میں ہے تحریک انصاف کے، اس کے بارے میں بھی کابینہ کو آگاہ کیا گیا. کابینہ نے اپنی تجاویز دی جو ہماری آپس کی جو تنظیمی مسائل ہیں، چونکہ وزیر اعلیٰ محمود خان ایپیکس کمیٹی کو بھی چیئر کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ مختلف محکموں کے مسائل بھی وزیر اعلیٰ صاحب کے ساتھ ڈسکس ہوئے، اور جس کے اوپر وزیر اعلیٰ نے فیصلہ کیا کہ ان کو جلد از جلد حل کر دیا جائے گا. میں ایک دفعہ پھر سے آپ کا مشکور ہوں. آج کی 59ویں کابینہ میں خیبر پختونخوا حکومت نے اپنی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے عوامی فلاح کے اور عوامی ریلیف کے جن منصوبوں کی اپروول دی ہے، اس کے لانگ ٹرم امپیکٹ ہوگا انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ.